السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس المتقلمين جانشین حکیم الاسلام خطیب الاسلام حضرت مولانا محمد سالم صاحب رحمت اللہ علیہ کے وفات کے موقع پر لکھی گئی نظم از قلم محمد حامد چتراوی متعلم دارالعلوم وقف دیوبند سماعت کریں. الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع، چھوڑ کر اب اس جہاں کو ہو گئے سب سے جدا. الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع، اس زمین پر قاسمیت کا امین پاسبا، مرکز دیوبند کا تھا وہ یقیناً ترجمہ. فیض اپنا عام کر کے سوئے مرقد چل بسا. الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع، حضرت سالم کا سایہ آج سر سے اٹھ گیا، اور مرد ہوش مند ہم سب سے پھر یوں اٹھ گیا. کر کے سونا اس جہاں کو، کر کے سونا اس جہاں کو، رب کی جانب چل دیا. الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع، الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع. باندھ کر رکھتے سفر پہلے سے وہ تیار تھا، مصطفیٰ کے عشق میں پے وسط تھا، دلدار تھا، رب کا تھا انمول، رب کا تھا انمول نعمت آج ہم سے چھن گیا. الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع، الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع. جامع دار العلوم وقف کا تھا سر پرستی کر رہے تھے وہ یقیناً بے نظیر، رو رہے ہیں اہل گلشن، رو رہے ہیں اہل گلشن، چھوڑ کر جو تو گیا. الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع،
الوداع ابن طيب، الوداع الوداع حضرت اشرف علی کے تھے وہ تلمیذ رشید، ابن طیب بھی تھے سالم اور شاگرد رشید، بے پناہ القا القاب کے حامل تے حامد وہ یہاں، الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع، الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع، چھوڑ کر اب اس جہاں کو ہو گئے سب سے جدا، الوداع ابن طیب، الوداع اب الوداع، الوداع اب الوداع، سبسکرائب کریں اس بٹن کو اور پریس کریں اس بیل آئیکن کو تاکہ ہمارے